अस्सलाम वालेकुम मेरे व्यूअर्स और लिसनर्स, आप सब कैसे हैं? मैं अल्लाह ताला के यहाँ पुरुउम्मीद हूँ कि आप लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ जहाँ-जहाँ भी हैं महफूज़ और खुश होंगे। और मैं अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आपको अपनी पनाह में रखे और शैतान के शर से महफूज़ रखे। तो आप सुन रहे हैं नॉवल क्रिएशन के प्लेटफ़ॉर्म पे खाक हुए सब ख्वाब, आयत नूर का लिखा हुआ एक खूबसूरत वनी बेस्ड नॉवल। तो लास्ट एपिसोड में हमने ये देखा था और सुना भी था कि लकी उसको गिफ्ट्स फूल और उसकी बर्थडे को सेलिब्रेट करता है। लास्ट में वो उसका मैसेज पढ़ रही होती है जो मोबाइल पर आता है। तो वहाँ पे हमने एंड किया था। तो आइए शुरू करते हैं। मैसेज ख़त्म हो चुका था, लेकिन शाइना उलझी सी किसी सोच में डूबी अभी तक मोबाइल हाथ में थामे खड़ी थी। मीर बख्तावर ने यूसुफ को बड़े कमरे में तलब किया था। यूसुफ फ़ौरन इनके हुक्म की बजा आवरी के लिए इनकी खिदमत में हाजिर हुआ। दरवाजे पर दस्तक देकर जब वो कमरे में दाखिल हुआ तो सामने बड़े सोफे पर मीर बख्तावर करोफर से विराजमान थे। मुंह में सगार दबाए इनसे कुछ फासले पर दूसरे सोफे पर सैफ बख्तावर बैठा था, लबों पर इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट लिए। अस्सलाम वालेकुम। यूसुफ ने मुश्तरका सलाम किया और सैफ पर दूसरी निगाह डाले बगैर धीमे कदमों से चलता हुआ निशिस्त पर बैठ गया। मीर बख्तावर ने सर के इशारे से सलाम का जवाब दिया। तीखी नज़रों से इसे घूरा, अलबत्ता कुछ कहने से गुरेज किया, क्योंकि वो चाहते थे यूसुफ खुद बात का आगाज़ करे। यूसुफ ने चंद लम्हे इनके बोलने का इंतज़ार किया, लेकिन जब बदस्तूर खामोशी छाई रही तो उसने गला खंकारा। बाबा जान, आपने बुलाया था। धीमा लहजा अदब एहतराम लिए हुए था, निगाहें झुकी हुई। हूँ। मीर बख्तावर ने हंकारा भरा, सिगार का लंबा कश लेते हुए मुंह से धुआं खारिज किया और सिगार बुझा दिया। फिर बगौर यूसुफ का चेहरा देखने लगा। हमने सुना है कि तुम्हें आजकल इस वनी में आई लड़की से हमदर्दी का बहुत शौक चढ़ गया है। इनका लहजा बेतासुर था और अंदाज में शाइना के लिए हकारत थी। यूसुफ का चेहरा सुर्ख हुआ, सुलगती नज़रों से करीब बैठे सैफ को घूरा। यकीनन उसने ही कल के वाक़ये की शिकायत लगाई थी बाबा जान को। सैफ भी चमकती पुरसरार नज़रों से इसे ही देख रहा था। लबों की तराश में मुस्कुराहट थी, फातिहाना मुस्कुराहट। इसे क्या घूर रहे हो? हमने तुमसे कुछ पूछा है, हमें जवाब चाहिए। यूसुफ मीर बख्तावर के लहजे में बेपनाह सख्ती थी। यूसुफ की आंखों में सुर्खी छोड़ने लगी। ऐसा कुछ नहीं है बाबा जान। धीमे लहजे में वो फ़कत इतना ही कह पाया। सर अभी भी झुका हुआ था कि इन भाइयों में किसी की जुर्रत ना थी मीर बख्तावर की आंखों में आंखें डालकर बात करने की। मीर बख्तावर ने तल्ख नज़रों से अपने खूबरू बेटे की सफ़ेद रंगत में घुली सुर्खियाँ देखीं। ऐसा कुछ होना भी नहीं चाहिए। हम जानते हैं तुम बहुत रहमदिल हो, लेकिन वो लड़की रहम के काबिल नहीं है। इसके लिए अपने दिल में रहम और हमदर्दी के जज्बात पैदा करने से पहले ये सोच लेना कि वो तुम्हारे चचाज़ाद मीर अंस के कातिल की बहन है। वो मीर अंस जो हमारे लिए बेटों से बढ़कर था और तुम लोगों के लिए भाइयों से बढ़कर। वो इस ख़ानदान की बेटी है जिससे हमारी बरसों पुरानी दुश्मनी है। इस लड़की के साथ इस हवेली में जो कुछ हो रहा है वो इससे भी ज़्यादा बदतर सलूक की हकदार है, और तुम जानते हो हम किसी का कसूर माफ़ नहीं करते। जो गुनाह इसके भाई ने किया इसका भुगतान इस लड़की को सारी उम्र भुगतना होगा। मीर बख्तावर ने सर्द सपाट लहजे में बात कर कहते हुए यूसुफ को बहुत कुछ बावर करवा दिया था। यूसुफ ने तड़प कर सर उठाया। बाबा जान, शाइना बेकसूर। वो बहुत कुछ कहना चाहता था, शाइना की हमायत में बोलना चाहता था, लेकिन मीर बख्त आवर ने इसे चुप करवा दिया। बस, खामोश। वो धाड़े, आज के बाद इस लड़की का नाम भी तुम्हारी ज़ुबान पर नहीं आना चाहिए मीर यूसुफ बख्त आवर। तुम हमारे सबसे छोटे और लाडले बेटे हो, हमें बहुत अजीज़ हो, लेकिन याद रखना, अगर आज के बाद तुम्हारे मुंह से इस लड़की की हमायत में एक लफ्ज़ भी निकला तो हम भूल जाएंगे कि हमारे और तुम्हारे दरमियान क्या रिश्ता है। हम बाप हैं तुम्हारे, तुमसे बेहतर जानते हैं कौन कसूरवार है और कौन नहीं। हमें समझाने की कोशिश मत करो। मीर बख्तावर के बेटे हो तुम, मर्द बनो। मीर बख्तावर का खून इतना कमज़ोर और जन मुरीद नहीं है कि 2 टके की लड़की के लिए पिघल जाए।
ایک عورت کی حمایت میں بولے اور ایک عورت کے لیے اپنے باپ سے زبان درازی کرے۔ آئندہ اس معاملے میں تم نے ہمارے سامنے بولنے کی جرت کی تو ہم تمہاری زبان کھینچ لیں گے۔ جا سکتے ہو تم اب۔ میر بخت آور کا لہجہ کرواہٹ لیے ہوئے تھا۔ یوسف نے ضبط سے مٹھیاں بھینچ لی۔ اس نے جتنا سوچا تھا معاملہ اس سے کہیں زیادہ گھمبیر تھا۔ وہ چاہ کر بھی اس معصوم لڑکی کی مدد نہیں کر سکتا تھا جو بلا وجہ سزا کاٹ رہی تھی، کیونکہ وہ میر بخت آور کے خلاف جانے کی جرت نہیں کر سکتا تھا۔ کس گرداب میں پھنس گیا تھا وہ۔ سرخ چہرہ لیے وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گیا۔ تجھے کیا خبر میرے ہم سفر، میں بکھر گیا ہوں کدھر کدھر، جو ہو سکے مجھے پھر بنا میری ساری راکھ سمیٹ کر۔ وہ شدید ڈپریشن کا شکار ہو چکا تھا۔ کبھی کبھی دل چاہتا ہے نا کہ انسان دور کہیں چلا جائے، کسی ایسی جگہ جہاں رشتوں کی یہ بھنور نہ ہو، انسان اکیلا ہو، بالکل تنہا، جہاں کوئی اسے جانتا نہ ہو، پہچانتا نہ ہو، جہاں رشتوں کو سنبھالنے کی فکریں نہ ہو، انسان اپنے ہر عمل میں آزاد اور خود مختار ہو، جہاں اپنی ہی زندگی کا فیصلہ لینے کے لیے اسے یوں کشمکش کا شکار نہ ہونا پڑے۔ وہ بھی اسی کیفیت سے گزر رہا تھا آج کل۔ دل چاہتا ہر چیز کو تہس نہس کر کے رکھ دے یا خود کو ختم کر دے۔ اسے خود سے ہی وحشت ہونے لگی تھی، اور اسی وحشت سے گھبراتے ہوئے وہ ماں کے کمرے میں چلا آیا۔ وہ ماں جس کی گود میں دنیا جہان کا سکون پوشیدہ تھا۔ دستک دیتا ہوا وہ کمرے میں داخل ہوا تو زرینہ بیگم اسے کھڑکی کے سامنے ویل چیئر پر بیٹھی نظر آئی۔ ہاتھ میں اون کی سلائیاں تھیں، وہ کچھ بن رہی تھیں۔ اس حویلی پر کبھی ان کی اجارہ داری تھی، لیکن وقت بہت جلد بدل جاتا ہے۔ ایک حادثے میں جہاں ان کے دیور میر دلاور اور ان کے شریک حیات اپنی جان گنوا بیٹھے تھے، وہیں وہ اپنی چلنے پھرنے کی صلاحیت سے محروم ہو گئی تھیں، اور اس معذوری کے بعد گھر والوں نے انہیں کسی بوجھ کی طرح ہی سمجھا، اور وہ ایک کمرے میں مقید ہو گئیں۔ 3 وقت کا کھانا ان کے کمرے میں پہنچا دیا جاتا تھا ملازمہ کے ہاتھ۔ حویلی سے بس ان کا تعلق اتنا سا رہ گیا تھا۔ شوہر اور بیٹوں کی شکلیں دیکھے انہیں مہینوں گزر جاتے۔ بیٹیوں کی مرضی ہوتی تو چند منٹ آ کر ان کے پاس بیٹھ جاتی، وگرنہ وہ اکیلی اپنے کمرے میں ہوتی، تنہا شب و روز بسر کرتی۔ ایک یوسف تھا جو کبھی شہر سے گاؤں آتا تو ان کے ساتھ وقت گزارتا، ان کے دل کی باتیں سنتا، اپنی باتیں شیئر کرتا، انہیں ہنساتا، لیکن آج اس کی چال سے ہی وہ جان گئی تھیں کہ ان کا بیٹا پریشان ہے۔ بلیک کرتا شلوار میں اس کا وجود مزمحل سا لگ رہا تھا۔ وہ دھیرے دھیرے قدم اٹھاتا ان تک آیا، ان کے قدموں کے قریب بیٹھ کر بنا ایک بھی لفظ کہے خاموشی سے سر ان کی گود میں رکھ دیا۔ زرینہ بیگم نے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھا۔ مضبوط قد و قامت کا مالک آج جانے کیوں ٹوٹا ہوا سا لگ رہا تھا۔ انہوں نے اون کی سلائیاں ایک طرف رکھیں اور نرمی سے یوسف کے بالوں میں ہاتھ چلانے لگی۔ یوسف نے آنکھیں بند کی اور ماں کی انگلیوں کے لمس سے اپنے رگ و پے میں سکون اترتا محسوس کیا۔ یوں لگ رہا تھا ساری تشنگی، ساری بے چینی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ وہ جو کئی راتوں سے سو نہیں سکا تھا، جس کے دن اضطراب کے عالم میں گزرتے تھے، وہ ایک دم پرسکون ہو گیا تھا۔ زندگی میں میں نے جو چاہا وہ پایا ہے ماں، جس چیز کی بھی خواہش کی وہ حاصل کر لی، کبھی کوئی کمی، کوئی تشنگی محسوس نہیں ہوئی۔ لیکن آپ کا یہ بیٹا اپنی زندگی کی سب سے بڑی بازی ہار گیا۔ وہ لڑکا جسے سب قسمت کا سکندر کہتے ہیں، کوئی نہیں جانتا کہ وہ کتنا بدقسمت ہے۔ وہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی تہی دامہ ہے۔ نامرادی اس کا مقدر ٹھہری ماں۔ بھر آئی آواز میں وہ کہہ رہا تھا کہ ایک ماں ہی تھی جس کے سامنے وہ اپنی دل کی حالت بیان کر سکتا تھا، ان سے اپنے جذبات کہہ سکتا تھا۔ زندگی میں بہت سی لڑکیاں آئیں، خوبصورت سے خوبصورت ترین، لیکن کوئی اس دل کو نہیں بھائی۔ مجھے لگتا تھا کہ کسی لڑکی میں اتنی قابلیت نہیں تھی کہ وہ مجھ جیسے انسان کو تسخیر کر سکے، لیکن پھر وہ آئی میری زندگی میں، وہ جو پہلی نظر میں ہی بے دھڑک بنا اجازت لیے میرے دل کی مسند پر براجمان ہو گئی۔ وہ دن، اس کا یونیورسٹی میں پہلا دن، میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ مجھے نہیں خبر کب، کیسے میں اس کی محبت میں مبتلا ہوا، لیکن جو اس کے لیے محسوس کیا
وہ کسی اور کے لیے کبھی نہیں کیا۔ اسے دیکھتے ہی مجھے اس سے عشق ہو چلا تھا اور میں سرشار تھا، بہت خوش۔ وہی تو تھی جس نے میری زندگی میں رنگ بھر دیے۔ اس نے مجھے زندگی کے مطلب سمجھائے۔ زندگی ایک دم بے تحاشا خوبصورت لگنے لگی تھی اس کے حوالے سے۔ ابھی تو خواب سجانے شروع کیے تھے میں نے، ابھی تو میں خوش ہونا سیکھ رہا تھا، لیکن میرے خوابوں کی، میری خواہشوں کی عمر بہت کم نکلی ماں۔ مجھے اس حقیقت نے توڑ کر رکھ دیا کہ وہ ساری دنیا میں ایک واحد لڑکی جسے پانے کی تمنا میرے دل نے کی، وہ میر عبد الرحمن کی بیٹی ہے۔ اس خاندان کی عزت ہے، جن کے خون کے پیاسے ہیں میرے گھر والے، جن سے برسوں پرانی دشمنی ہے ہماری، اور اس دشمنی کی بنیاد بھی محبت ہی تھی۔ برسوں پہلے جن لوگوں نے دو جانوں کو محبت کرنے کے جرم میں پھانسی پر لٹکا دیا، وہ آج میری محبت کو کیسے قبول کرتے؟ اور پھر بابا جان میر بختاور، جن کے لیے ان کا شملہ ہر چیز سے بڑھ کر ہے، اپنی اولاد سے بھی بڑھ کر، وہ کبھی اس خاندان کے سامنے اپنے بیٹے کی خوشیوں کی خاطر ہاتھ نہ پھیلاتے، چاہے سوال ان کے بیٹے کی زندگی اور موت کا ہی کیوں نہ ہو۔ اگر میں ان سے اپنے دل کی بات، اپنے جذبات بیان کرتا تو انہیں ایک اور موقع مل جاتا میر عبد الرحمن کے خاندان کو ذلیل و رسوا کرنے کا۔ بابا جان اس مسئلے کو بھی پنچایت میں گھسیٹتے، جہاں میر عبد الرحمن اور اس معصوم لڑکی کی عزت کی دھجیاں اڑائی جاتی، اسے بدنام کیا جاتا، اور میں یہ سب نہیں چاہتا تھا۔ مجھے اپنی محبت سے زیادہ اس کی عزت عزیز تھی۔ میں کیسے یہ برداشت کرتا کہ وہ لڑکی جو اتنی پاکیزہ ہے کہ اسے نظر بھر کر دیکھنا بھی گناہ لگتا ہے، اس پر، اس کی پاک بازی پر، اس کے کردار پر انگلیاں اٹھائی جاتی۔ میں بزدل نہیں تھا ماں، لیکن اس کی خاطر، اس کی عزت کی خاطر کمزور پڑ گیا۔ اس کی تو کوئی غلطی نہ تھی، محبت تو مجھے ہوئی تھی اس سے، یک طرفہ محبت۔ اسے کیوں سزا ملتی؟ وہ تو شاید ابھی تک اس بات سے بے خبر ہے کہ کوئی اس کی خاطر کرب اور اذیت کی انتہاؤں کو چھو آیا ہے۔ اس کا اور میرا ملنا ناممکن تھا، قطعی ناممکن۔ اسی لیے میں نے اسے پانے کی تمنا چھوڑ دی، اسے حاصل کرنے کی تمنا دل سے ختم کر دی، اپنے سینے میں کھلنے والی محبت کی نوخیز کلی کو جڑ سے اکھاڑ پھینکا، خود اپنے ہاتھوں، اپنی آنکھوں سے سب خوابوں کو نوچ ڈالا، اس کے سامنے آنا چھوڑ دیا کہ کہیں میری آنکھوں سے میرے جذبات اس پر آشکار نہ ہو جائیں۔ اس کے لیے میں ہمیشہ اجنبی بن کر رہا، وہ جو میری روح تک مجھ میں شامل ہو چکی تھی۔ یہ طے کر لیا میں نے کہ اس سے محبت چھوڑ دینا میرے اختیار میں نہیں، لیکن اسے پانے کی خواہش کبھی اپنے دل میں ابھرنے نہیں دوں گا۔ میری محبت کی منزل لا حاصل تھی تو کیا ہوا؟ اس کے لیے میرے عشق کی شدت میں کبھی کوئی کمی نہیں آئے گی۔ اس کی خاطر میں نے اسے چھوڑ دیا، اپنے روتے بلکتے اذیت سے تڑپتے وجود کو بہت مشکل سے سمجھایا کہ وہ میرے لیے نہیں بنی۔ خود کو سنبھال لیا تھا یہ سوچ کر کہ ضروری نہیں جو چیز آپ کو اچھی لگے وہ آپ کے لیے ہی بنی ہو، اور پھر وہ تو کسی اور کی امانت تھی، کسی اور سے منسوب تھی۔ میں بے بس ہو گیا۔ ساری دنیا کو چھوڑ کر مجھے ایک اسی لڑکی سے محبت ہونی تھی کیا؟ کیا ضروری تھا کہ میں اس کی محبت میں اتنا پاگل ہو جاتا کہ اسے دیکھے بغیر سانس لینا بھی دشوار ہونے لگتا؟ کاش وہ میر عبد الرحمن کی بیٹی نہ ہوتی، یا کاش وہ یوں ونی کے طور پر ہمارے گھر میرے نکاح میں نہ آتی۔ قسمت نے کیسا عجیب کھیل کھیلا ہے میرے ساتھ، کہاں لا کھڑا کیا ہے مجھے کہ میرا شمار نہ زندوں میں رہا نہ مردوں میں۔ وہ چند پل رکا، خبر ہی نہ ہوئی کہ کب آنسو اس کا چہرہ بھگونے لگے۔ وہ اونچا، لمبا، مضبوط قد کانٹ کا مالک نوجوان ماں کی گود میں سر رکھے سسک رہا تھا، اپنے دل میں موجود درد کو آنسوؤں کے ذریعے نکال رہا تھا۔ کیسا محسوس ہوتا ہے جب آپ کسی سے بے تحاشا محبت کریں، جس لیے آپ کے دل میں احترام ہی احترام ہو۔ اسی وقت یہ ظالم وقت ایک ایسے روپ میں، ایسی حالت میں لا کھڑا کرے جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہ کیا ہو۔
मुझे लगा किसी ने मेरे सीने से रूह खींच ली है, मेरा कलेजा नोच लिया है जब ये खबर हुई कि शाइना को मेरे निकाह में दिया जा रहा है, और वो भी वनी के तौर पर। यूँ महसूस हुआ किसी ने मेरे जिस्म को हज़ारों टुकड़ों में तब्दील कर दिया हो। उस दिन मैं टूट कर किरचियों में बट गया था और कोई समेटने वाला ना था। अगर मैंने इसे बोलने का फ़ैसला कर ही लिया था तो क्या ज़रूरी था कि किस्मत इसे फिर मेरे सामने ला खड़ा करती। बाबा जान के इस फ़ैसले ने मुझे जीते जी मार दिया। माँ, मैं कहाँ जाता अपना टूटा वजूद लेकर। कोई कांधा मैसर ना था जिस पर सर रख कर रो लेता। कोई ऐसा वजूद ना था जिससे मैं दिल का हाल बयान कर पाता। खुद ही रोता और खुद ही अपने आंसू पोंछता। मुझसे ज़्यादा भी कोई बदनसीब होगा क्या। पंचायत के सामने मुझे पापा जान ने ये फैसला सुनाया कि कुछ देर बाद मुझे शाइना को अपने निकाह में कबूल करना है। तब मुझे महसूस हुआ कि कदमों तले से ज़मीन कैसे खिसकती है। मुझे लगा किसी ने मेरे जिस्म से खून की आखिरी बूंद तक निचोड़ ली है। वनी का मतलब अच्छी तरह जानता था मैं। जुल्म की इंतहा थी और इसे इस जुल्म का शिकार होते हुए देख पाना मेरे बस में ना था। लेकिन वहाँ इन हालात में इस निकाह से इनकार करना भी नामुमकिन था। मुझे इससे निकाह करना ही पड़ा। मीर अब्दुल रहमान के सामने हम इनसे इनकी लाडली को छीन कर ले आए। क्या गुजरी होगी इन पर। मुझे शाइना के चेहरे के वो तासरात नहीं भूलते। माँ, जब निकाह के बाद लुटी पुटी हालत में वो मेरे साथ इस हवेली में आई। यूं भी रुखसती होती है क्या बेटियों की। वो लम्हात मेरे जहन से महव नहीं होते जब इसका हाथ मेरे हाथ में था। लेकिन वो पथराई हुई आंखों से गर्दन मोड़े अपने बाप और भाई को देख रही थी। दिल खून के आंसू रो रहा था। उस वक्त इसकी ये हालत देखकर ऐसा तो नहीं चाहा था मैंने। फिर रब ने मेरी किस्मत में ये फ़ैसला क्यों लिखा। इससे बेहतर था वो मुझे ना मिलती। दिल को सब्र आ जाता। लेकिन अब ये दिल कैसे संभले। इसे पाकर भी मैं इसे पा नहीं सका। मेरी होकर भी वो मेरे लिए ला हासिल रही, जिस पर मेरा कोई हक नहीं। मैं नामुराद ठहरा। माँ, नामुराद ठहरा मैं। वो हिचकियों से रो रहा था और जरीना बेगम माँ थी वो इसकी, तड़प कर रह गई वो इसकी तकलीफ पर। लोग कहते हैं मर्द को रोना ज़ेब नहीं देता। कोई ये क्यों नहीं सोचता कि मर्द भी आखिर इंसान होता है। इसके सीने में भी दिल धड़कता है। इसके भी कुछ जज्बात होते हैं। वो कितना ज़ब्त करे, कितनी बर्दाश्त का मुज़ाहरा करे। मुझे लगता है मेरा दिल फट जाएगा इसकी हालत से। इस पर होने वाले मसालम से नज़रें चुरा कर शहर जाता हूँ तो वहाँ एक पल सुकून नहीं मिलता। बेचैन और मुस्तरिब होता वापस पलट आता हूँ तो इसका ज़ख्मी वजूद, इसके चेहरे के ज़ख्म, इसका सब्र मुझे सोने नहीं देता। मैं क्या करूँ माँ, ऐसा क्या करूँ कि इसकी तकलीफ़ ख़त्म हो जाए। क्योंकि जब तक इसे इस अज़ियत से रिहाई नहीं मिलती तब तक मैं भी पुरसकून नहीं हो सकता। क्यों बनाई गई हैं ऐसी रस्में जो ज़िंदा इंसानों को खा जाती हैं, जीते जी मार देती हैं। दुआ करो माँ कि मुझे मौत आ जाए। इसे यूं देखकर रोज़ रोज़ मरने से बेहतर है एक ही बार अज़ियत सह लूं। इसके लहजे में इतना कर्ब था कि सुनने वाले का कलेजा चीर देता। जरीना बेगम कांप उठी थी अपने लख्ते जिगर की अज़ियत जानकर। बहुत से लम्हे यूं ही गुजर गए, चुपके से, दबे पांव। रोने से इसके दिल का गुबार कुछ कम हुआ तो वो खुद बहुत पुरसकून होता चला गया। जरीना बेगम ने इसे आज खुल कर रोने दिया कि अगर ये भड़ास इस दिल में रहती तो वो बेचैन और मुस्तरिब ही रहता। कभी कभी चुपचाप बर्दाश्त करते रहने से रो लेना ज़्यादा बेहतर होता है कि खामोशी से सब सह जाना और अंदर ही अंदर घुटते रहना इंसान को डिप्रेस कर देता है और वो नफ्सियाती मरीज़ बन जाता है। कुछ देर बाद जब वो रोकर अपना गम हल्का कर चुका तो जरीना बेगम ने नरमी से अपनी गोद से इसका सर उठाया, मोहब्बत से इसके आंसू पोंछे और इसके मर्दाना वजाहत से भरपूर चेहरे को अपने कमज़ोर हाथों के प्याले में लिया।
یوسف نے ہلکی نم آنکھوں سے ماں کے شفقت بھرے چہرے کو دیکھا جس پر جھریاں واضح تھیں۔ آج تمہیں ایک پتے کی بات بتاؤں یوسف، اگر تم میری اس بات کو سمجھ گئے تو یقین کرو تم زندگی کے ہر میدان میں فتح پاؤ گے۔ ہمیشہ کامیابی اور فلاح تمہارا مقدر ٹھہرے گی۔ وہ نرم نگاہوں سے یوسف کو دیکھ رہی تھی۔ یوسف نے ایک ٹرانس کسی کیفیت میں اسبات میں سر ہلایا۔ اپنے رب سے یہ شکوے شکایتیں اور گلے کرنا بند کر دو۔ یہ یقین رکھو کہ اس دنیا میں اس مالک کی مرضی کے خلاف ایک پتا بھی نہیں ہل سکتا۔ زندگی تمہیں کتنی ہی مشکل راہ پر لا کر کھڑا کرے، اپنے ذہن میں صرف ایک بات بٹھا لو کہ وہ رب جو تم سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے وہ تمہیں اس مشکل میں نہیں رہنے دے گا۔ ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اور اگر اس نے مشکل میں مبتلا کیا ہے تو وہی تمہیں اس سے آزاد بھی کرے گا۔ اس کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ ہم پر کوئی مصیبت آتی ہے تو اس میں بھی کہیں نہ کہیں ہماری بھلائی ہوتی ہے جو ہم نہیں جانتے، لیکن اوپر والا جانتا ہے۔ ان کا لہجہ اتنا پر اثر تھا کہ یوسف ایک ٹک انہیں دیکھے گیا۔ تم یہ سوچتے ہو کہ تم پر بہت بڑا ظلم ہوا ہے کہ جس لڑکی سے تم نے محبت کی وہ ونی کے طور پر تمہارے نکاح میں آئی۔ تم نے صرف منفی رخ دیکھا ہے۔ اگر اسی بات کو تم مثبت طریقے سے سوچو تو تمہیں معلوم ہوگا کہ جس لڑکی سے تم نے عشق کیا، سچی اور بے لوث محبت کی، اس ڈر سے اسے پانے کی چاہت دل سے نکال دی کہ وہ تمہاری نہیں ہو سکتی، اسے ہی تمہارے رب نے تمہاری زندگی میں شامل کر دیا اور ایک ایسی راہ نکالی جو تمہارے وہم و گمان میں بھی نہ تھی۔ تمہارے لیے شائنہ کا حصول ناممکنات میں سے تھا، اس لیے تم نا امید ہو گئے۔ ایک بار، صرف ایک بار یہ سوچ لیتے کہ یہ ممکن اور ناممکن کے کھیل میں صرف ہم انسانوں کے لیے ہیں، اس مالک دو جہاں کے لیے تو کچھ بھی ناممکن نہیں۔ وہ تو ہر ناممکن کو ممکن کر دکھانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو ایسے جذبات، ایسی مایوسی کبھی تمہارے دل میں نہ آتی۔ اس رب کو شاید تمہاری سچی پرخلوص محبت ہی پسند آ گئی تھی جو اس نے تمہیں تمہاری محبت سے نواز دیا، ورنہ پہلے تمہارے بابا کا ارادہ تھا شائنہ کو ونی کے طور پر سیف کے نکاح میں دینا، کیونکہ وہ تم سے بڑا ہے، لیکن عین وقت پر زمینوں پر کچھ مسئلہ ہونے کی وجہ سے سیف کو جانا پڑا اور شائنہ کا نکاح تم سے ہو گیا۔ اس بات پر تمہیں شکر ادا کرنا چاہیے اپنے رب کا، نہ کہ یوں گلے شکوے۔ زرینہ بیگم نے ہلکی مسکراہٹ لیے اس کے خوبرو چہرے کو دیکھا اور ایک ہاتھ سے اس کے بال سنوارے۔ یوسف تو جیسے کسی اور ہی جہاں میں پہنچا ہوا تھا۔ پچھلے کچھ عرصے میں جہاں اس نے نا امیدی کو اپنے دل میں جگہ دی تھی، وہیں اسے اللہ سے بہت سی شکایات رہنے لگی تھی۔ اس نے اللہ پاک سے دعا مانگنا چھوڑ دیا تھا۔ اب بھی وہ 5 وقت اس رب کی پکار پر لبیک کہتا تھا، لیکن نماز کی ادائیگی کے بعد بغیر دعا مانگے ہی اٹھ جاتا کہ جب دل ہی خالی ہو چکا تھا ہر چیز سے تو کیا مانگتا دعا میں۔ لیکن آج اسے خبر ہوئی تھی کہ اس کے رب نے تو بن مانگے ہی اس کی سب سے بڑی خوشی کو اس کا نصیب کر دیا تھا، اور وہ ناشکری کرتا رہا۔ اب تک خود کو اپنی قسمت کو کوستا رہا، لیکن آج ماں نے اس کی باتوں نے احساس دلایا کہ دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی خوش نصیب نہیں۔ بے شک ہم یاس کے عالم میں اس رب کو بھول جاتے ہیں، لیکن وہ ہماری طرف سے ایک پل کو بھی غافل نہیں ہوتا۔ اس دنیا کی بھیڑ میں بھی ہر وقت ہر قدم پر ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ وہ ایک دم شرمندہ ہوا، دل میں پچھتاوے سر اٹھانے لگے۔ اپنے رب کا شکر ادا کیا کرو یوسف کہ وہ ہمیں ہمارے اعمال دیکھ کر عطا نہیں کرتا، اپنی رحمت اپنی محبت دیکھ کر نوازتا ہے۔ اگر ہمیں ہمارے اعمال دیکھ کر دیا جاتا تو سوچو آج ہمارے پاس کچھ بھی نہ ہوتا، کچھ بھی نہیں۔ ہر حال میں اس کا شکر ادا کرنا سیکھو۔ کہتے ہیں نا، ماں سب سے بڑی استاد ہوتی ہے۔ وہ باتیں جو ڈگری ہولڈر استاد نہیں سکھا سکتے، کبھی کبھی وہ سب باتیں ایک ان پڑھ ماں سکھا دیتی ہے، کیونکہ ماں کے لہجے کی تاثیر ہی الگ ہے۔ وہ بھی آج اپنی ماں سے سب سیکھ رہا تھا، لیکن ماں، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کیا کروں، کیا کرنا چاہیے مجھے ان حالات میں۔ مجھے لگتا ہے
जैसे मेरी सोचने समझने की सलाहियत मफलूज होकर रह गई है। मुझे वो बेकसूर लगती है माँ। जिसका कसूर है इसे सज़ा मिलनी चाहिए ना। मीर हाशिम ने कत्ल किया है तो फिर इससे बदला लेते दूसरों को क्यों अज़ियत दी जाती है? मैं ऐसा क्या करूं कि इसे निजात मिल जाए इस सब से? वो उलझन ज़दा सा था। आज अपनी माँ के सामने तमाम गिरे पेश करता जा रहा था ताकि माँ इन गिरों को सुलझाने में इसकी मदद करे। जरीना बेगम मुस्कुरा दी इसके अंदाज पर। मैं जानती हूँ बेटा, बेगुनाह है। इसके तो चेहरे से ही इसकी मासूमियत झलकती है। वो इस 1 साल में 3 बार आई है मेरे कमरे में खाना देने, और 3 बार मैं ही जान गई हूँ कि वो बहुत मासूम है, बिना किसी कसूर के सज़ा काट रही है। मुझे कभी कभी खौफ महसूस होता है इसके इस सब्र से, और सच कहूँ तो मुझे लगता है कि इसका भाई मीर हाशम भी बेकसूर है, क्योंकि मीर अब्दुल रहमान के ख़ानदान को मैं अच्छी तरह जानती हूँ। वो बहुत सुलझे हुए शरीफ लोग हैं। कुछ तो ऐसा है जो अभी तक हमारी नज़रों से ओझल है। सच्चाई क्या है ये तो रब ही जानता है, लेकिन जितना मीर अब्दुल रहमान और इनके बेटों के बारे में सुना है, इससे मुझे नहीं लगता कि मीर हाशिम से ये कत्ल हुआ है। अगर इससे ये सब हुआ होता तो वह इस बात को कबूल कर लेता। लड़ाई झगड़े में कभी भी इनकी तरफ से पहल नहीं हुई। जब भी कोई झगड़ा हुआ, हमेशा कसूर तुम्हारे दादा का और तुम्हारे बाबा का ही होता। इन्हें आदत हो चली है सब कुछ अपने सामने झुकाने और देखने की। ज़मीनी खुदा बने बैठे हैं ये लोग। चाहते हैं कि सब इनसे दब कर रहें, इर्द गिर्द के सब इलाकों पर इनकी धाक हो बस। लेकिन मीर अब्दुल रहमान का ख़ानदान किसी के सामने नहीं झुकता, किसी से डरता नहीं, और यही बात हमारे इस ख़ानदान से बर्दाश्त नहीं होती। तभी इनकी मुखालफत करते हैं। गरूर और तकब्बर कूट कूट कर भरा है इनमें। इनकी सरिश्त जानती हूँ मैं, लेकिन कभी इनके खिलाफ बोलने की जुर्रत नहीं कर सकी कि एक औरत हूँ, और औरत को ये लोग पैर की जूती समझते हैं। यूसुफ खामोश था, बिल्कुल खामोश, कि आज इसे बोलने से ज़्यादा सुनना अच्छा लग रहा था। और रही बात शाइना को इस असियत से निजात दिलाने की, देखो मेरे बच्चे, ज़िंदगी कोई पकी पकाई खीर नहीं है जो प्लेट में सजा कर आपके सामने पेश कर दी जाए। ज़िंदगी में मसाइब और तकालीफ का सामना करने के लिए हिम्मत लाजमी है। अल्लाह ने इसे तुम्हें सौंपा, तुम्हारे निकाह में दिया। निकाह का मतलब जानते हो? जब एक मर्द किसी औरत को अपनी बीवी, अपनी शरीक हयात के तौर पर कबूल करता है, तो दर हकीकत वो अल्लाह ताला से ये वादा कर रहा होता है कि चाहे जो हालात हों, वो इसकी हिफाजत करेगा, इसकी इज्जत, इसकी जानो माल की, हर चीज़ की। औरत कमज़ोर होती है, तभी तो अल्लाह ने मर्द को इसका मुहाफिज बना दिया। शादी के बाद औरत की तमाम तर जिम्मेदारी इसके शोहर पर आ जाती है। तुमने निकाह में इसे कबूल तो किया, लेकिन अपनी जिम्मेदारियों से सिर्फ नज़र कर गए। अल्लाह से किया गया वादा पूरा नहीं किया तुमने, फिर कैसे सुकून मिलेगा तुम्हें? वनी की इस रस्म को शुरू भी मर्दों ने किया। इस पर अमल करने वाले भी मर्द हैं जो औरतों को इसकी भेंट चढ़ाते हैं। अब इसको ख़त्म भी मर्द ही कर सकते हैं, और क्या ही बेहतर हो कि इसे ख़त्म करने के लिए पहला कदम तुम उठाओ। दुनिया को ये दिखाओ कि औरत कोई भेड़ बकरी नहीं जिसकी ज़िंदगी को यूं इन घटिया रस्मों पर कुर्बान कर दिया जाए। अगर तुम्हारे पापा अपने गलत फैसलों पर यूं डट सकते हैं, तो तुम भी तो इनका खून हो, इनकी तरह एक मर्द हो, ताकतवर हो। तुम भी एक सही फैसला लो और इस पर डट जाओ, और फिर पीछे मत हटो। बुराई को इसी तरह ख़त्म किया जा सकता है। अगर आज तुमने ये कदम ना उठाया, तो ना जाने और कितनी ही माँ बाप की लाडलियाँ इसी जुल्म का शिकार होकर अपनी जान देती रहेंगी। जुल्म का खात्मा एक ना एक दिन तो होना ही है, तो फिर आज और अभी से क्यों नहीं? जाओ और शाइना को अपने एतमाद में लो। इसे हमेशा अपने साथ होने का एहसास दिलाओ। वो लड़की मुरझा गई है, जिंदगी से ना उम्मीद हो गई है। इसे दोबारा जिंदगी की तरफ लाओ। तुम्हारे बाबा जान भी सख्त से ही, लेकिन वो जानते हैं कि तुम भी इनका ही खून हो।
تمہارے خون میں بھی ایسی ہی ضد ہے جیسی ان میں، اور اپنی اولاد کا وہ کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ اللہ پر بھروسہ رکھنا کہ وہ اس معاملے میں تمہارا مددگار ہو۔ زرینہ بیگم نے بات ختم کی اور بغور اس کی طرف دیکھا۔ اس کے چہرے پر سوچ کی پرچھائیاں تھیں۔ ماں کی باتوں نے آج اسے ایک نئی راہ دکھائی تھی۔ فرتے جذبات سے اس نے ماں کے ہاتھ پر بوسہ دیا اور شکریہ ماں کہتے ہوئے اٹھ کر دروازے کی جانب بڑھ گیا۔ متوازن چال چلتا وہ کمرے سے باہر نکل گیا۔ جب وہ یہاں آیا تھا تو پریشان تھا، لیکن اب یہاں سے جا رہا تھا تو چہرے پر دنیا جہان کا سکون تھا۔ زندگی ہاتھوں سے جا رہی ہے، شام سے پہلے رات آ رہی ہے۔ صاحب عالم کہاں رکے ہو، کلی تمہاری مرجھا رہی ہے۔ جنوری کا آغاز تھا، سردیوں کی ٹھٹھرتی خاموش راتیں۔ ایسی ہی ایک رات تھی وہ، جب ساری دنیا اپنے اپنے گھروں میں، اپنے اپنے کمروں میں رضائیاں اور کمبل اوڑھے پرسکون نیندوں اور حسین خوابوں میں کھوئی تھی۔ ایسے میں آخری تاریخوں کے اس چاند نے اتنے فاصلے سے بھی ایک وجود کو ہمیشہ کی طرح اس اسٹور نما کمرے کی چوکھٹ میں موجود پایا تھا۔ چاند جو ساری رات سفر میں رہتا ہے، اس نازک لڑکی کی ہر اذیت، ہر درد سے آگاہ تھا۔ اس کی تکلیفوں میں ڈوبی راتوں کا اور دن راتوں میں بہتے اس کے آنسوؤں کا واحد گواہ تھا۔ وہ جو کبھی اپنے کمرے کی کھڑکی سے بہت اشتیاق سے چاند کو تکا کرتی تھی اور اسے دیکھتے دیکھتے اپنے خیالوں میں کھو جایا کرتی تھی، اب جب زندگی کی تلخ حقیقتوں سے واسطہ پڑا تو اس نے چاند کی طرف دیکھنا ہی چھوڑ دیا کہ یہ چاند بھی اسے اس کا ماضی یاد دلاتا تھا، اس کے دفن ہو جانے والے، کبھی پورے نہ ہونے والے خواب یاد دلاتا تھا۔ شدید سردی کے باعث یوں لگ رہا تھا جیسے خون جسم میں جم سا گیا ہے، لیکن اسی وقت اس سردی میں بھی وہ باہر بیٹھی تھی، سر پر صرف ایک شال لیے۔ اس کے لیے تو گویا ہر احساس ہی مر سا گیا تھا۔ اب اسے سردی گرمی محسوس ہی نہ ہوتی، کسی بے جان وجود کی طرح سارا دن کام کرتی اور اکثر ساری ساری رات یوں ہی جاگتے ہوئے گزار دیتی۔ اس کی سردیوں کی راتیں یوں ہی گزر جاتی، کانپتے ہوئے۔ ایک عنایت کی گئی تھی اس پر کہ اسے ایک عدد استعمال شدہ کمبل دے دیا گیا تھا، شاید اس لیے کہ کہیں سردی سے وہ مر ہی نہ جائے۔ اگر وہ مر گئی تو حویلی والے اپنا انتقام کس سے لیں گے؟ اگر آپ کو میرا ناول پسند آتا ہے تو پلیز اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیا کریں، اور اگر آپ میری آواز میں کوئی اور اپنا پسندیدہ ناول سننا چاہتے ہیں یا کہانی سننا چاہتے ہیں تو پلیز کمنٹ ضرور کیجیے گا۔